بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. هر قسم کی تعریف، بزرگی، بڑائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور زیبا ہے، جو اس ساری کائنات کا خالق، مالک، رازق اور ہماری ہر طرح کی عبادتوں کا تنہا مستحق ہے. لاکھوں درود و سلام ہوں اس دنیا میں بھیجے گئے فردن فردن سارے ہی انبیاء کرام پر، خصوصیت کے ساتھ ہمارے اور آپ کے آخری نبی امام المرسلین رحمت للعالمین جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. برادران اسلام، عزیز دوستوں، خواتین اسلام، سابقہ خطبہ جمعہ میں مسلمانوں کے چوتھے خلیفہ علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سیرت کے حوالے سے کچھ باتیں میں نے آپ کی خدمت میں پیش کی تھی. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل، ان کے مناقب بے شمار. علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تقریباً تمام غزوات میں انہوں نے شرکت کی، بدر میں شریک رہے. بدر میں شرکت کرنا یہ بڑا فضیلت کا کام ہے. یہ صحابہ اکرام میں سب سے افضل ترین صحابہ خلفائے راشدین ہیں. یقیناً آپ خلفائے راشدین میں بھی ہیں. پھر اس کے بعد بقیہ وہ چھ صحابہ جنہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خلفائے راشدین کے علاوہ ایک ہی مجلس میں جنت کی بشارت سنائی، عشرہ مبشرہ. آپ عشرہ مبشرہ میں بھی ہیں. عشرہ مبشرہ کے بعد صحابہ میں سب سے افضل ترین صحابہ وہ ہیں جنہوں نے بدر کے معرکے میں شرکت کی. علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بدر کے معرکے میں شریک رہے، بلکہ مہاجرین کا علم، مہاجرین کا جھنڈا علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں ہی تھا. یہ اسلام اور کفر کے درمیان ہونے والا پہلا معرکہ تھا، یہ پہلا غزوہ تھا. یقیناً اس جنگ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جھنڈا تھمانا یہ بڑا منصب تھا ان کے لیے. غزوہ خیبر کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام سے فرمایا، لَأُعْطِيَنَّ هَذِهِ الرَّايَةَ غَدًا يُحِبُّ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيُحِبُّهُ اللَّهُ وَرَسُولُهُ. کل میں یہ جھنڈا اس انسان کے ہاتھ میں تھماؤں گا، اس شخص کے ہاتھ میں تھماؤں گا، يُحِبُّ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، وہ اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے اور اللہ اور اس کے رسول بھی اس سے محبت کرتے ہیں، اور اللہ تعالی اس آدمی کے ذریعے سے مسلمانوں کو فتح نصیب کرے گا. آپ نے رات میں یہ بات ارشاد فرمائی. صبح ہوئی، سویرے سویرے سارے صحابہ اکرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو گئے، پہنچ گئے. سب چاہ رہے تھے کہ یہ جھنڈا انہیں ملے.
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے پوچھا علی کہاں ہے، دکھائی نہیں دے رہے ہیں. صحابہ نے بتایا اللہ کے رسول ان کی آنکھ میں درد ہے، وہ آنکھ کی درد میں مبتلا ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جاؤ علی بن ابی طالب کو بلا لاؤ. چنانچہ جب علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا گیا، آنکھ میں درد تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لعاب دہن، اپنا تھوک علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھ میں لگا دیا، بیماری ختم ہو گئی، تندرست ہو گئے، صحت یاب ہو گئے، گویا انہیں بیماری ہی نہیں تھی. پھر اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر کا جو جھنڈا ہے علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں دیا. چاہنے والے محروم ہو گئے، جو چاہتے نہیں تھے، چاہت تو تھی، بیماری کی وجہ سے حاضر نہیں ہوئے، چاہنے والے محروم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جھنڈا علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے کیا. آپ نے انہیں نصیحت کی، آپ جنگ پر روانہ کر رہے ہیں لیکن نصیحت کس بات کی؟ فرما رہے ہیں اے علی لِأَن يَهْدِيَ اللَّهُ بِكَ رَجُلًا وَاحِدًا. جنگ پہ جا رہے ہو، دشمنوں سے لڑائی کے لیے جا رہے ہو، لیکن لڑائی سے قبل دعوت دینا لوگوں کو، اسلام کی طرف بلانا. لِأَن يَهْدِيَ اللَّهُ بِكَ رَجُلًا وَاحِدًا، اللہ تعالیٰ تمہارے ذریعے سے ایک آدمی کو ہدایت دے دے، یہ تمہارے لیے سرخ اونٹوں سے زیادہ پسندیدہ عمل ہے. گویا بڑی دولت، دنیا جہاں کی دولت تمہارے ہاتھ لگ گئی، ایک آدمی بھی اگر تمہارے ذریعے سے ہدایت پر آ جائے، ایک آدمی بھی کلمہ پڑھ کر کے مسلمان ہو جائے، تو یہ تمہارے لیے سرخ اونٹوں سے زیادہ پسندیدہ بات ہے، گویا بڑا خزانہ تمہارے ہاتھ لگ گیا. تو اس حدیث سے علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ کا عظیم الشان ہونا ثابت ہوتا ہے. آدمی اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرے کمال نہیں ہے، کمال یہ ہے کہ اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرے. یہ اعزاز علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حاصل ہے. آپ نے فرمایا کل میں جھنڈا اسے دوں گا، اللہ اس کے ہاتھوں مسلمانوں کو فتح نصیب کرے گا، وہ اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے، اللہ اور اس کے رسول اس سے محبت کرتے ہیں. کتنی عظیم شان فضیلت ہے. تبوک کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مدینے میں رہنے کا حکم دیا، اہل و عیال کی دیکھ ریکھ کے لیے. جو امامت کی جو ذمہ داریاں تھیں آپ نے عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سپرد کی. آپ تبوک کے لیے روانہ ہو گئے، غزوے کے لیے روانہ ہو گئے. منافقین نے تانہ زنی کی، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینے سے نکل کھڑے ہوئے، جا کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مل گئے، کہنے لگے اللہ کے رسول آپ مجھے عورتوں میں اور بچوں میں چھوڑ کر آپ خود جہاد پہ چلے جا رہے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں پھر سے مدینہ واپس کر دیا اور فضیلت بتائی، اے علی کیا تمہیں یہ بات پسند نہیں ہے کہ تم میرے نائب بن کر کے رہو، جس طرح ہارون موسیٰ علیہ السلام کے نائب بن کر کے رہے تھے، کیا تم یہ بات پسند نہیں کرتے؟ اما ترضى ان تكون بمنزلتي هارون من موسى، کیا تم اس بات سے راضی نہیں ہو جس طرح ہارون موسیٰ علیہ السلام کے نائب بن کر کے رہے تھے، تم مدینے میں میرے نائب بن کر کے رہو. اللہ یہ کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے، ہارون خود نبی تھے لیکن تم نبی نہیں ہے. اس حدیث سے شیعہ حضرات نے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلافت بلا فصل پر استدلال کیا ہے کہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کے بعد، انتقال کے بعد خلافت کے زیادہ حقدار ہیں. اس لیے کہ آپ نے فرمایا تھا اے علی کیا تم راضی نہیں ہو کہ تم میرے نائب بن کر کے رہو، جس طرح ہارون موسیٰ کے نائب بن کر کے رہے تھے.
پہلی بات ذہن میں رکھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو نیابت دی تھی وہ وقتی طور پر تھی، وہ ٹیمپروری تھی، وہ عارضی طور پر تھی. جس طرح موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب کوہ طور پر روانہ ہوئے تو آپ نے ٹیمپروری، وقتی اور عارضی طور پر ہارون علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنا نائب بنایا. جب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کوہ طور سے واپس آئے نیابت ختم ہو گئی. اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب غزوہ تبوک کے لیے روانہ ہوئے تو آپ نے وقتی طور پر ان کو اپنا نائب بنایا تھا، جب آپ غزوے سے واپس ہوئے ان کی نیابت ختم ہو گئی. یہ دائمی نیابت نہیں تھی. ویسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ تھی، جب بھی آپ سفر پہ نکلتے، جب بھی آپ کسی غزوے پہ روانہ ہوتے، آپ کسی کو اپنا نائب، آپ کسی کو اپنا قائم مقام بنا کر کے جاتے تھے. 20 سے زائد موقعوں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف صحابہ اکرام کو اپنا نائب بنایا تھا. تو یہاں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اپنا نائب بنایا تھا. یہ وقتی طور پر ہے، یہ دائمی نہیں ہے. اس حدیث سے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت پر استدلال اس لیے بھی درست نہیں ہے کہ ہارون علیہ الصلوۃ والسلام کا انتقال موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں ہو گیا تھا. ہارون علیہ الصلوۃ والسلام موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں وفات پا گئے تھے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات کے بعد یوشع بن نون، یہ بنی اسرائیل کے خلیفہ تھے. تو اس سے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت پر استدلال کرنا درست نہیں ہے. آپ نے وقتی طور پر ان کو اپنا نائب بنایا تھا، آپ نے بیشتر مواقع پر مختلف صحابہ کو اپنا نائب بنایا، آپ نے اپنا قائم مقام بنایا تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب حجت الوداع کے لیے روانہ ہوئے، روانہ ہونے سے ٹھیک کچھ دن قبل آپ نے علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یمن کی طرف روانہ کیا کسی ایک مہم کے لیے. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یمن سے سیدھا مکہ آ گئے. انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حجت الوداع ادا کیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری حج میں علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بہترین سپورٹر تھے، بہترین معاون تھے، مددگار تھے. حجت الوداع میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 100 اونٹ ذبح کیا، ان میں سے 63 اونٹ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھوں سے ذبح کیے، بقیہ اونٹ علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ذبح کیے. حج مکمل ہو گیا، کمپلیٹ ہو گیا. آپ مکے سے مدینے کی طرف روانہ ہوئے. راستے میں ایک جگہ ہے غدیر خم، آپ نے وہاں کچھ دیر کے لیے رکا آرام کرنے کے لیے. غدیر خم کے مقام پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک خطبہ ارشاد فرمایا. آپ نے خطبہ کیوں دیا تھا غدیر خم کے مقام پر؟ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب یمن روانہ ہوئے تھے، یمن کے سفر میں علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو ساتھی تھے ان کو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بہت ساری شکایتیں تھیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان شکایتوں کو دور کرنے کے لیے آپ نے غدیر خم کے مقام پر ایک خطبہ ارشاد فرمایا. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے متعلق جو اشکالات تھے آپ نے ان اشکالات کو رفع کرتے ہوئے، ان اشکالات کو ختم کرتے ہوئے آپ نے ایک جملہ ارشاد فرمایا. آپ نے فرمایا فمن كنت مولاه فعلي مولاه. لوگوں سنو، فمن كنت مولاه، جس کا میں مولا ہوں علی بھی اس کے مولا ہیں. مولا کے معنی مخلص دوست کے ہیں. جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا تھا انت اخونا و مولانا. اپنے مولا کا لفظ زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے بھی استعمال کیا. آپ نے فرمایا انت اخونا، اے زید بن حارثہ تم ہمارے بھائی ہو، تم ہمارے مخلص دوست ہو.
تو آپ نے فرمایا فمن کنت مولاہم، میں جس کا محبوب ہوں. علی بھی اس کے محبوب ہیں، مجھ سے محبت کرنے والا علی سے بغض نہیں کر سکتا. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بغض نہیں کرنا چاہیے، ان سے محبت کرنا چاہیے. اس سے بھی علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کی کوئی دلیل نہیں ہے. محض آپ نے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے متعلق لوگوں کے ذہن میں جو اشکالات پیدا ہو چکے تھے، آپ نے اس ایک جملے کے ذریعے سے ان سارے اشکالات کو ختم کر دیا. فرمایا فمن کنت مولاہ، میں جس کا محبوب ہوں علی بھی اس کے محبوب ہیں، میں جس کا مولا ہوں علی بھی اس کے مولا ہیں. تو غرض علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل، ان کے مناقب بے شمار ہیں. اللہ سے دعا کریں کہ پروردگار تو ہمارے دلوں میں صحابہ اکرام کی، بالخصوص خلفائے راشدین کی محبت ہمارے دلوں میں پیدا فرما. صلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیم کثیرا. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. نو ہجری کا واقعہ ہے. نجران سے عیسائیوں کا ایک وفد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا. یہ جو وفد تھا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے متعلق غلو آمیز عقائد رکھتا تھا، ان کو الہ مانتا تھا، ان کو ثالث ثلاثہ، ان کو ابن اللہ مانتا تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دلائل کے ذریعے سے ثابت کر دیا کہ عیسیٰ الہ نہیں ہیں، وہ معبود نہیں ہیں، وہ سن آف گاڈ نہیں ہیں، لیکن ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بحث اور مباحثہ کرنے لگے تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل کی سورہ آل عمران کی. اگر یہ لوگ ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں، دلائل کی زبان انہیں سمجھ میں نہیں آ رہی ہے، تو آپ ان کو مباحلے کی دعوت دیں. کہیں ان سے ندعو ابناءنا وابناءکم، چلو ہم اور تم اپنے بیٹوں کے ساتھ میدان میں جمع ہو جائیں. ونساءنا ونساءکم، ہماری بیویاں تمہاری بیویاں، اور بنفس نفیس ہم اور تم کسی میدان میں جمع ہو کر کے دعا کریں. فنجعل لعنت اللہ علی الکاذبین، جھوٹوں پر اللہ کی لعنت بھیجے. مباہلے کی دعوت دی. عیسائی جانتے تھے رسول ہیں اللہ کے، اور یہ بھی جانتے تھے کہ اگر نبی سے مباہلہ کر لیا گیا تو یہ تباہ و برباد ہو جائیں گے. مباہلے کی ہمت نہیں ہو سکی. جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے علی، فاطمہ، حسن، حسین، رضوان اللہ علیہم اجمعین، ان سب کو بلایا، اپنی چادر میں انہیں ڈھانپا، فرمایا کہ اللہم ہاؤلائی اہل بیتی، اے اللہ یہ میرے اہل بیت میں سے ہیں. عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا تو آپ علی سے، طلحہ، زبیر، سعد بن ابی وقاص، عبد الرحمن بن عوف، ان تمام صحابہ سے راضی تھے. ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کچھ صحابہ کے ساتھ ہرا پہاڑ پر تھے. ابو بکر تھے، عمر تھے، عثمان تھے، علی تھے، طلحہ تھے، زبیر تھے، ہرا پہاڑ پر تھے. ہیرا پہاڑ کانپنے لگا، لرزنے لگا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر فرمایا اے ہیرا ٹھہر جا، آج تجھ پر ایک نبی ہے، ایک صدیق ہے، بقیہ سب شہداء ہیں. اپنے سب کی شہادت کی پیشن گوئی فرمائی، عمر کی، عثمان کی، علی کی، طلحہ کی، زبیر کی، کہا کہ یہ بقیہ سب شہداء ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی ہر بہر پوری ہوئی. یہ آپ کی نبوت کی دلیل ہے. 40 ہجری کی بات ہے، رمضان کا مہینہ، رمضان کی 17 تاریخ، کوفہ کی جامع مسجد میں آپ نماز پڑھا رہے تھے. ابو مجلس یا ملجس نامی ایک شخص نے
نماز ہی کی حالت میں علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر وار کیا. آپ شدید زخمی ہو گئے, اسی زخم میں آپ وفات پا گئے. حسن بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جنازے کی نماز پڑھائی, وہیں جامع مسجد کے قریب علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دفن کر دیا گیا. یہ مختصر علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت کے حوالے سے کچھ باتیں تھیں. انشاءاللہ اتنی باتیں کافی رہیں گی. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله, رحمني ورحمكم الله, إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم. ولذكر الله تعالى وأولى وأزوج وأجل وأتم.